بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص کوئی برا کام کر بیٹھے یا اپنے آپ پر ظلم کرے پھر اللہ سے بخشش طلب کرے تو وہ اللہ تعالیٰ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پائے گا. اور جو شخص کوئی گناہ کا کام کرتا ہے تو اس کا وبال اسی پر ہوتا ہے, اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے. سورہ النساء آیت نمبر 110 اور 111. اللہ اکبر, اللہ اکبر.